बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम नबी रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर और उनकी आल पर। आज इस वीडियो के अंदर सूरतुल क़यामा के अंदर जो लोग अक्सर ये गलतियां कर जाते हैं, मिस्टेक कर जाते हैं, हो सकता है आपको ये किसी ने ना बताया हो। ये वो गलतियां बताने जा रहा हूँ कि आपने अगर किसी अच्छे कारी के पास नहीं पढ़े तो मेरे ख्याल में आपको ये गलती आती ही होगी। बहुत बड़ी गलती है। अगर एक दो इस वीडियो को सुन लेंगे तो मेरी गारंटी है कि आपको दोबारा ये गलती नहीं आएगी। और प्रैक्टिस करते वक्त कहीं किसी जगह पे प्रॉब्लम होती है तो मुझे मैसेज करके पूछ सकते हैं, व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है, ठीक है। और दूसरा ये, अगर कोई अपने बच्चों को पढ़वाना चाहता है कुरान पाक, किसी भी कंट्री से ताल्लुक़ रखता है, अमेरिका, कनाडा, नॉर्वे या इसके अलावा फ्रांस से, किसी कंट्री से, कनाडा से, तो वो रब्ता कर सकता है। व्हाट्सएप नंबर मैंने दिया हुआ है। अपने बच्चों को पढ़वाना चाहे, खुद पढ़ना चाहे तो पढ़ सकता है। अच्छा जी, स्टार्ट करते हैं। आप ये दो गलतियां आज आपके सामने रखूंगा। पहली गलती ये है जिसके ऊपर मैंने एरो रखा हुआ है, और दूसरी गलती ये है, आप देख के ही समझ गए होंगे कि ये वो गलतियां हैं जो मेरे ख्याल में जब भी कोई पढ़ता है तो उसको प्रॉब्लम होती है। चलें जी, स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नुतफ़तम मिन मनिय्यिन युम्ना। अब इसकी डिटेल आपको बताता हूं कि अक्सर लोग क्यों यहां पे गलत पड़ जाते हैं। देखिए, यहां पे दो तीन गुन्ने जो हैं, चार इकट्ठे हो रहे हैं, जिसकी वजह से नाजरे वाले लोग अक्सर यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं कि ये कैसे करें, और वो गलत पड़ जाते हैं, जिसकी वजह से ये गलतियाँ अक्सर आती रहती हैं लोगों को। तो ये प्रॉब्लम आपकी इस वीडियो के अंदर आज हल होने वाली है। पहली क्या है, ये गलती है, और दूसरी ये। अब यहाँ पर देखें, नुतफ़तम, यहाँ पर ता के ऊपर, ता जो है हुरूफ मुस्तालिया में से भी है और हुरूफ कलकला में से भी है। अब इसको पढ़ना कैसे है, जब इसको पढ़ेंगे तो इसमें कलकला आएगा। नो, अगर कोई पढ़ता है नुत्फा तो गलत है। नुतफ़ा तम, ता के बाद मीम आ रहा है, ता के ऊपर दो ज़बर हैं, ठीक है। ये इदगाम यरमलून हो रहा है, दो ज़बर के बाद, यानी दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश के बाद। कायदा तो वैसे ये है, तारीफ तो ये है नून साकिन और नून तनवीन के बाद, लेकिन जो लोग तजवीद नहीं जानते, उनको इन चीज़ों का नहीं पता होता, तो सादा अल्फाज में बता रहा हूँ। दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश के बाद अगर हुरूफ यार मलून में से कोई हर्फ आ जाए तो क्या होगा, गुन्ना होगा और इदगाम होगा। अच्छा जी, अब यहाँ पर ये दो ज़बर है, ये देखें, दो ज़बर के बाद हुरूफ यार मलून में से मीम आ रहा है, तो अब क्या करेंगे, ता को मीम से कनेक्ट करेंगे, मिलाएंगे, और मीम के ऊपर शद भी है, क्या करेंगे, गुन्ना होगा। जब मिलाएंगे इदगाम होगा तो एक अलिफ की मिकदार गुन्ना किया जाएगा। कैसे, ता मीम दो ज़बर, तम तम। कैसे पढ़ेंगे, नुतफ़तम। अब आगे पढ़ना है, मीम को इस मीम के साथ, जिस मीम के ऊपर शद है, इसके साथ कनेक्ट करेंगे। मीम के बाद जो नून है, इस नून को हम नहीं पढ़ेंगे। पहले भी ये भी इदगाम यरमलून हो रहा है, मीम नून साकिन के बाद। इकट्ठी तारीफ क्या है, नून साकिन और नून तनवीन के बाद अगर हुरूफ यरमलून में से कोई हर्फ आ जाए तो क्या होगा, इदगाम यरमलून होगा। ये तारीफ है इदगाम यरमलून की। कोई लिखना चाहता है लिख ले, याद करना चाहता है लिख ले, मिसाल भी आपके सामने है। तो पहली जो मिसाल है ये तनवीन की मिसाल है, दूसरी जो मिसाल है ये नून साकिन की है, ठीक है। तनवीन की आपको बता चुका हूँ, आगे नून साकिन की है। नून साकिन के बाद जो हुरूफ यरमलून मीम आ रहा है, हुरूफ यरमलून मीम है। हुरूफ यरमलून कितने हैं, या, रा, मीम, लाम, वाओ, नून, ये हुरूफ यरमलून है। हुरूफ यरमलून में मीम, नून साकिन और मीम साकिन के बाद अगर हुरूफ यरमलून आ जाए तो गुन्ना होगा लाम और मीम, सॉरी, लाम और रा के अलावा। लाम और रा में गुन्ना नहीं होगा, बाकी हुरूफ में गुन्ना होगा। तो कैसे पढ़ना है, मीम मीम जेर मीम मीम, आगे है मीम ज़बर मा, मीम मा, ठीक है। अब इसको कैसे मिलाएंगे, नुतफ़तम मिम्मा, नुतफ़तम मिम्मा। ये आपको यहां तक आपको समझ आ गई होगी।
آخری جو دو غنے ہیں اب یہ کیسے کرنے ہیں یہ بھی سمجھنے والی بات ہے. اگر آپ ویڈیو چھوڑ کے جا رہے ہیں درمیان میں تو کوئی فائدہ نہیں ہے پہلے والی ویڈیو سننے کا بھی. ٹھیک ہے, پوری ویڈیو سنیں آپ کو تاکہ لفظ بلفظ پتہ چلے. اچھا جی, یہاں پر مما, اب نون کو, یہ جو میم کے بعد نون آ رہا ہے اس نون کو یا سے کنیکٹ کریں گے. نون یا زیر نج, نج. ٹھیک ہے, اب یا کو دوسری یا کے ساتھ کنیکٹ کریں گے. یا دو یا دو زیر جین, جین. پہلے جو نون کو یا سے کنیکٹ کریں گے غنہ نہیں کریں گے, نج. ٹھیک ہے, پہلی یا میں غنہ نہیں ہے, جب دوسری یا کو کنیکٹ کریں گے پھر اس میں غنہ کریں گے. کیسے؟ نجین, نجین, نجین. یمنا, مما, نجین یمنا. ٹھیک ہے, یا کے اوپر پیش ہے تو پھر میم کے ساتھ اس کو کنیکٹ کریں گے, یا میم پیش یم. اب کیسے پڑھیں گے ملا کے؟ نطفۃ من منی یمنا. آپ نے میرے ساتھ ساتھ پڑھنا ہے. نطفۃ من منی یمنا. ٹھیک ہے, امید ہے کہ یہ ورڈ جو ہے یہ لفظ کلیئر ہو گیا ہوگا, یہ دوبارہ آپ کو غلطی نہیں آئے گی. آگے ہے جی, آخری جو لوگ غلطی کرتے ہیں یہ سورۃ القیامہ ہے. سورۃ القیامہ کے اندر تھوڑا سا اس کو میں سکرول کر لیتا ہوں اوپر کی طرف. جی یہ دیکھیں, الیس ذلک بقادر علی ان یحیی الموتى. اب اس کی ڈیٹیل آپ کو بتاتا ہوں کہ پہلے یہ سمجھ لیں, ذالکا, ذال کے اوپر سٹینڈ زبر ہے, اس کو لمبا کرنا ہے, ایک الف کی مقدار. ذالکا, یہ کاف بریک ہے, ذالکا نہیں پڑھنا, ذالکا, ذالکا. بقادرین, با کے نیچے زیر ہے, با زیر بی ہوتا ہے, با زیر بے نہیں ہوتا, با زیر بی. قاف سٹینڈ زبر قا, قاف کھڑا زبر قا. دو نقطوں والا کاف کا مخرج کئی دفعہ آپ کو بتا چکا ہوں, پھر بتا دیتا ہوں کہ کاف کے اوپر دو نقطوں والا کاف کا مخرج کیا ہے. زبان کی جڑ اوپر والے تالو کے نرم حصے سے لگے تو قاف جو ہے فل موت پڑا جاتا ہے. ٹھیک ہے, دو نقطوں والا قاف پڑا جاتا ہے. جیسے قا, قا, بقا دی, دال زیر دی, بقا دی, را دو زیر رن, بقادرن. علا, علا. اچھا جی, ذالک بقادر علی. اب یہاں پر جو بات ہے وہ سمجھنے والی ہے کہ حمزہ کے بعد نون آ رہا ہے, حمزہ کو نون سے ملانا ہے یا سے ملانا ہے, ہا سے ملانا ہے, یا آگے یہ جو یا آ رہی ہے اس کے ساتھ ملانا ہے. یہ بات سمجھنے والی ہے, آپ نے توجہ سے سننا ہے. ٹھیک ہے, حمزہ کو پہلے نون کے ساتھ, یہ جو نون آ رہا ہے حمزہ کے بعد اس کے ساتھ نہیں ملائیں گے. حمزہ کو ہم ملائیں گے آگے جو یا آ رہا ہے نا, یہ والا جس یا کے اوپر شد ہے, اس یا کے اوپر اس یا کے ساتھ جو ہے وہ کنیکٹ کریں گے. حمزہ یا زبر آئی. ٹھیک ہے, اب یہاں پر غنہ ہے تو ہم غنہ بھی کریں گے. ٹھیک ہے, حمزہ یا زبر آئی, یا ہا پیش یوہ, آئی یوہ. آگے یا کے بعد جو ہا ہے یہ ہا بریک ہے, اس ہا کا تعلق سینے کی طرف نہیں ہے, اس ہا کا تعلق حلق کی طرف ہے. اس ہا کو بریک پڑھا جائے گا. کیسے؟ آئیں یوہ, یا ہا پیش یوہ. اب لوگ اکثر میرے خیال میں یہ بھی پڑھتے ہیں ان یوہ. جو لوگ تجوید نہیں جانتے ان کی میں بات کر رہا ہوں, پھر کوئی فتویٰ نہ لگا دینا, آپ لوگ کی مہربانی ہوگی. جو لوگ تجوید نہیں جانتے, جس طریقے سے لیڈیز ہوتی ہیں گھر میں, باہر جا کر نہیں پڑھ سکتی, تجوید کا کورس نہیں کیا ہوتا, لیڈیز یا جینٹس, ان کی بات کر رہا ہوں. کوئی بھی ہے جو تجوید نہیں جانتا, جن کو پڑھنا نہیں آتا, وہ ان لوگوں کو ان چیزوں کا نہیں پتہ ہوتا. تو کیسے پڑھیں گے؟ حمزہ یا زبر آئی, جب غنہ کریں گے آئیں, آئیں, یا ہا پہ یوہ, آئیں یوہ, ایک الف کی مقدار غنہ ہوگا, آئیں یوہ. آگے جو ہے یہ نیچے آپ کو یا نظر آ رہی جس کے نیچے زیر ہے, پہلے اس یا کو پڑھیں گے. ٹھیک ہے, آئیں یا ہا پہ یوہ, آئیں یوہ, یا دیر جی, آئیں یوہ جی. اب لوگ یہاں پہ اس یا کو لام کے ساتھ ملا دیتے ہیں
اور وہ پڑھ لیتے ہیں اور کہتے ہیں ٹھیک ہے. ایسا نہیں ہے. یہ جو یا آپ کو اوپر نظر آ رہی ہے اس کو چھوڑ دیتے ہیں. ایسا نہیں کرنا. یہ دونوں یا ہی پڑھے جائیں گے. ٹھیک ہے. آئیں یوح جی. اب یہ جو یا ہے یا لام زبر یل, اس یا کو پڑھیں گے یا لام زبر یل. آئیں یوح جی یل. میم باؤ زبر مو, تا کھڑا زبر تا, تا سنین زبر تا, مو تا. یل موتا. الگ الگ کر کے پڑھ رہا ہوں تاکہ آپ کو سمجھ لگے. ٹھیک ہے. ذالک بقادر علی, لام کے اوپر یہ مد منفصل. ٹھیک ہے. اس کی مقدار 2 سے 2.5 الف آپ کر سکتے ہیں, اور اگر نہیں کریں گے تو اس کی صحیح مقدار جو ہے وہ ادا نہیں ہوگی. مد منفصل ہے. بعض اوقات جو لوگ تجوید نہیں جانتے وہ چھوٹی مد بولتے ہیں, تو اس کی مقدار 2 2.5 الف ہے. علی یحیی الموتی الیس ذلک بقادر علی ان یحیی الموتی. اب دوسری مسٹیک جو آپ کو میں نے بتائی تھی وہ بھی ایک دفعہ پڑھ لیتے ہیں. ٹھیک ہے, تاکہ پرابلم نہ آئے آپ کو پڑھنے میں. جی یہاں سے پڑھ لیتے ہیں. الم یکن نطفۃ من منی یمنی ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى صدق اللہ العظیم. امید ہے کہ جس طریقے سے آپ کو میں نے پڑھایا ہے, اور جو بھی آپ جتنے عرصے سے بھی غلطیاں کر رہے ہیں, چاہے 55 سال سے 50 سال سے 40 سال سے, یہ غلطیاں یہ ویڈیو سننے کے بعد آپ کی یہ کلیئر ہو گئی ہوں گی. امید ہے کہ دوبارہ یہ غلطی نہیں آئے گی اگر آپ پریکٹس کریں گے. کسی جگہ پہ پرابلم ہوتی ہے, واٹس ایپ نمبر میں نے دیا ہوا ہے, اس پہ رابطہ کریں, مجھے بتائیں کہ صاحب یہاں پرابلم ہو رہی ہے, اور یہ لفظ مجھے دوبارہ بتائیں کہ کیسے پڑھا جائے گا. انشاءاللہ آپ کی ضرور ہیلپ کروں گا, اور جتنا جلدی ہو سکے گا جواب دوں گا. آپ لوگوں سے گزارش ہے, اپنے جتنے جاننے والے ہیں, آپ کے رشتہ دار ہیں, فیملی ممبرز ہیں, دوست احباب ہیں, جتنے بھی ہیں, ان کو شیئر کریں واٹس ایپ لنک کے ذریعے, تاکہ جہاں جہاں تک یہ ویڈیو پہنچے اس ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں. اور جتنے لوگ پڑھیں گے, 1 لفظ پڑھیں 2 لفظ پڑھیں, اس کا ثواب ان کو بھی ملے گا جو پڑھے گا, اور اس کا ثواب آپ کو بھی ملے گا, کیونکہ آپ ویڈیو شیئر کر رہے ہیں. یہ ثواب کا کام ہے. ٹھیک ہے, تو گھر بیٹھے یہ ثواب کمائیں. اور کوئی اور کام نہیں کر سکتے, کم از کم یہ ثواب تو کما سکتے ہیں نا, یہ ثواب تو حاصل کر سکتے ہیں. اور جتنے لوگ آگے پڑھتے جائیں گے مجھے بھی اس کا ثواب ملتا رہے گا. انشاءاللہ العزیز نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں. اللہ حافظ.